हालेलुया। आइए खुदा के खूबसूरत कलाम में से पढ़ेंगे अहबार की किताब, उसका 23वां बाब और उसकी 26 नंबर आयत से लेकर हम 32वीं आयत तक खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। अहबार की किताब 23वां बाब 26 नंबर आयत से लेकर 32 नंबर आयत तक खुदा के कलाम में से, और इसके साथ साथ एक और हवाला भी हम तिलावत करेंगे मुकाशफा की किताब में से। मुकाशफा की किताब उसका 20वां बाब है और उसकी 15 नंबर आयत है। मुकाशफा की किताब 20 बाब और उसकी 15 नंबर आयत। दो तिलावतें करेंगे, बुलंद आवाज़ के साथ कोई भी कर सकता है। खुदावन के कलाम में ही लिखा है, और खुदावन ने मूसा से कहा, उसी 7वें महीने की 10वीं तारीख को कफारा का दिन है। उस रोज तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो और तुम अपनी जानों को दुख देना और खुदावन के हुजूर आतशीन कुर्बानी को जलाना। तुम उस दिन किसी तरह का काम ना करना, क्योंकि वो कफारा का दिन है जिसमें खुदावन तुम्हारे खुदा के हुजूर तुम्हारे लिए कफारा दिया जाएगा। जो शख्स उस दिन अपनी जान को दुख ना दे, वो अपने लोगों में से काट डाला जाएगा, और जो शख्स उस दिन किसी तरह का काम करे, उसे मैं उसके लोगों में से फना कर दूंगा। तुम किसी तरह का काम मत करना। तुम्हारी सब सुनतगाहों में पुष्ट दर पुष्ट सदा यही आयन रहेगा। ये तुम्हारे लिए खास आराम का सबत हो। इसमें तुम अपनी जानों को दुख देना। तुम उस महीने की 9वीं तारीख की शाम से दूसरी शाम तक अपना सबत मनाना। आमीन। इसके साथ मुकाशफा की किताब में से 20 बाब और उसकी 15 नंबर आयत। किसी का नाम किताब हयात में लिखा हुआ नाम वो आग की झील में डाला गया। आमीन। खुदा हम सब को अपने कलाम की समझ बख्शे। आइए सब तशरीफ़ रखिए, सब बोलेंगे हालेलुया। खुदा बाप की शुक्रगुजारी आज इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में बख्शा, इस बात के लिए हम अपने खुदा के दिल से शुक्रगुजार हैं। और बिलखसूस 2023 में इब्रानी कैलेंडर के मुताबिक 5784वें साल के अंदर इस ईद को मनाने के लिए, इस हुक्म को मानने के लिए हम सब खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और इसके साथ साथ आप सबों को खुदावंद का मुकर्रर वक्त या मुकर्रर किया हुआ वक्त यौम कफ़ारा मुबारक हो। ये नहायत ही अच्छी बात है, खुश आइन बात है कि कोई शख्स खुदा के कलाम के साथ चले। आमीन। अच्छी बात है, खुशी की बात है कि हम कलाम के साथ चलें, लेकिन ऐसा होता कम है। कलाम की बात करें तो लोग थोड़ा चिड़चिड़े हो जाते हैं। कलाम की जब बात करते हैं लोग थोड़ा सा चिड़चिड़े हो जाते हैं, और कलाम की बात को मानने से थोड़ा सा हिचकिचाते हैं। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए। बात थोड़ी सी समझ की है, इतना मुश्किल काम नहीं है, इतना टफ भी नहीं है कि बंदे को समझ नहीं आ सकता है। मैं अपने बारे में ऐसा कह सकता हूं कि दुनिया में अगर कोई नालायक शख्स है तो वो मैं ही हूं। अगर मुझे इस बात की समझ आ सकती है तो आप तो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी और समझदार भी हैं, आपको मुझसे ज़्यादा आ सकती है। और ये मैं हकीकत कह रहा हूँ कि मुझे अपने अंदर कोई भी ऐसी अच्छी ना तो कोई आदत नज़र आती है और ना कोई क्वालिटी नज़र आती है कि मुझे अगर कलाम की ये समझ आई है तो ये खुदा के फजल से आई है। अगर मुझे आ सकती है तो आपको मुझसे ज़्यादा आ सकती है। ये मुश्किल नहीं है, सिंपल सी बात है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। पैदाइश की किताब से लेकर मुकाशफा की किताब तक ये हमारे बाप के मुंह से निकले हुए अल्फाज हैं। सिंपल बात है, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। अगर कोई यहूदियत को नहीं मानता, एक फ़र्क बात है। अगर कोई मसीहानक को नहीं मानता, ये एक फ़र्क बात है। कोई यहूदी को माने या ना माने, कोई मसीहानक को माने या ना माने, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। पर अगर कोई कलाम को ना माने, इससे फ़र्क पड़ता है।
اس سے فرق پڑتا ہے. تو ہم نے کلام کی پیمائش کی ہے یہودیوں کو سامنے رکھ کے, ہم نے کلام کی پیمائش کی ہے اسرائیلیوں کو سامنے رکھ کے, مسیحیوں کو سامنے رکھ کے, انسانوں کو سامنے رکھ کر ہم نے کلام کی پیمائش کی ہے, جبکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا. کلام میں رہتے ہوئے لوگوں کی پیمائش کرنی چاہیے تھی. ہم نے اپنا اینگل چینج کر دیا. کیا ہونا چاہیے تھا؟ کلام میں رہتے ہوئے لوگوں کو اس میں رکھ کے پرکھتے کہ کیا لوگ اس کلام کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں. لیکن ہم نے غلط کیا یا غلط سکھایا کہ ہم نے یہودیوں کو, مسیحیوں کو, عقیدوں کو سامنے رکھتے ہوئے بائبل کو رکھا کہ جو عقیدہ ہمارا بات کرتا ہے ہم اس عقیدے کے مطابق بائبل کو دیکھتے ہیں, جبکہ یہ ایک بہت ہی غلط قسم کی ٹریڈیشن ہے, غلط روایت ہے کہ کوئی شخص کلام کو پیچھے کر کے بندے کو سامنے رکھے اور بندے میں سے کلام کو دیکھے. نہایت ہی غلط طریقہ ہے. تو آج کے زمانے میں بہت ہی زیادہ لوگ اس معاملے میں الجھے ہوئے ہیں. وہ یہ کام کرتا ہے, وہ یہ کرتا ہے, یہ ایسا کرتا ہے, وہ ایسا کرتا ہے, فلاں ایسا کرتا ہے. بھائی جو بھی جیسا کرتا ہے اس کو کلام میں دیکھو کہ کلام پر وہ فٹ بیٹھتا ہے یا نہیں بیٹھتا ہے. اگر کوئی کلام کے ساتھ فٹ بیٹھتا ہے تو پھر تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. لیکن پرابلم ہمیشہ لوگوں کو کلام سے ہی ہوتی ہے. پرابلم لوگوں کو کلام سے ہی ہوتی ہے. ہر زمانے میں لوگوں کو, شریروں کو اگر پرابلم ہوئی ہے تو وہ خدا کے منہ کے الہام سے, ان کی باتوں سے ہوئی ہے. ورنہ لوگ آپس میں تو بالکل سیٹ رہتے ہیں. لوگ رشتہ داروں میں, آپ رشتہ داروں جیسے بن کر رہیں گے, لوگ سیٹ رہیں گے. پرابلم کیا ہے؟ ایک بندہ اگر بہت اچھا فیشن کر سکتا ہے تو دوسرا رشتہ دار بھی اس جیسا کر سکتا ہے, اسے کوئی پرابلم نہیں ہے. ہاں, ایک اچھا کر رہا ہے, دوسرا منع کرے گا, پرابلم شروع ہو جائے گی. ایک بندہ مطلب فلم دیکھ رہا ہے, دوسرا بیٹھ کے ساتھ دیکھے, اسے کیا پرابلم ہے؟ جب منع کریں گے پھر پرابلم شروع ہو جائے گی. تو لوگوں کو, شریروں کو پرابلم ہمیشہ سے کلام کے ساتھ ہوئی ہے. لیکن خدا کے لوگ ہمیشہ کلام کے ساتھ کھڑے ہوتے اور کلام پر آمین کرتے ہیں. تو میں اور آپ جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے ساتھ جتنے بھی پوری دنیا کے اندر لوگ موجود ہیں, میں یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ یہی مبارک لوگ ہیں, باقی کوئی نہیں ہے. یہ مبارک لوگ ہیں. کیوں مبارک ہیں؟ مبارک کرنے والا خدا کا کلام ہے. بندہ مبارک نہیں ہے, خدا کا کلام مبارک ہے. اور ابھی کے ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ اس طریق کو آپ نے یہ کام کرنا ہے. آپ نے تو ہم نے کر لیا ہے. ہم نے تو اب ہم کہہ سکتے کہ ہم زندہ نہیں ہیں, خدا کا کلام ہم میں زندہ ہے. تو مبارک کلام ہے جو ہم میں زندہ ہے. تو سمجھیے یہ بہت بڑی مبارک حالی ہے جو خدا نے ہمیں دی ہے. اور اسی کلام کو لیتے ہوئے خدا سب کی عدالت کرے گا کہ کوئی اس کو مانتا ہے, نہیں مانتا ہے, مانتا ہے تو کتنا مانتا ہے. تو یہ جو یوم کفارہ کا دن ہے جس کا آغاز 6 بجے سے ہو چکا ہے, یہ نہایت ہی خاص نہیں, خاص الخاص ہے. اس کو عبرانی لوگ, یہودی لوگ تمام شبات سے بڑا شبات مانتے ہیں, تمام سبتوں سے بڑا سبت مانتے ہیں. باقی بھی ساری چیزیں اپنی جگہ پہ معنی رکھتی ہیں. وہ چاہے فسح کی عید ہو, چاہے عید پینتیکوست کی عید ہو, چاہے عید قیام کی عید ہو, اس عید کے بغیر کوئی بھی فائدے مند نہیں ہے. اگر آپ یوم کفارہ کو نہیں مانتے, یسوع کے کفارے پر ایمان نہیں رکھتے, نہ تو فسح کی عید آپ کے لیے کسی معنی کی اور نہ عید قیام کسی معنی کی, نہ عید پینتیکوست کا آپ کو کوئی فائدہ ہے.
स्टार्ट यीशु मसीह के कफारे से है। अगर कफारा हो गया है तो आपको फसा का भी फायदा है, आपको पेंतिकोस्त का भी फायदा है, आपको ईद ख्याम का भी फायदा है। और अगर आपने कफारे पर ईमान ही नहीं रखा तो आपकी बाकी सारी जिंदगी बेमकसद है और बेफायदा है। आप कुछ भी कर लें, आपको उसका कुछ भी फायदा होने वाला नहीं है। तो ये इसलिए मैंने कहा, ये यहूदियों के नजदीक भी और हमारे नजदीक भी, मसीहियों के नजदीक भी, ये वाला जो दिन है ये नहायत ही खास है, क्योंकि इसमें बनी नो इंसान का कफारा समझा जाता है या कफारा दिया जाता है, इसलिए ये खास है। इसके बारे में लिखा हुआ है, उसी 7वें महीने की 10वीं तारीख को कफारा का दिन है। 10वीं तारीख को कफारा का दिन है। और इसमें करना क्या है? इसमें अपनी अपनी जान को दुख देना है। तो जो जान को दुख देना है, इससे मुराद जो ली गई है वो रोजा रखना है। आपके पास बहुत ज्यादा पैसा है, आप किसी को पैसा दे सकते हैं, अच्छी बात है, इससे भी जान को दुख आ सकता है। आप अपनी रोटी भूखों को खिला सकते हैं, इससे भी अपनी जान को दुख आ सकता है। लेकिन बाकी चीजें हम अपनी गुंजाइश के मुताबिक कर सकते हैं। लेकिन जब रोजा रखते हैं तो रोजा डायरेक्टली हमारे अपने बदन पर, हमारे अजाब पर ये इफेक्ट करता है। बाकी आपके पास पैसा है, रोटी है, घर में है तो दे दे, नहीं है तो नहीं दे, उस तरीके से भी दुख दिया जा सकता है। लेकिन यहां जो मुराद ली जाती है वो रोजा ही रखना है। और दूसरी बात, दुख देने से मुराद कुछ और कौमें भी दुनिया के अंदर पाई जाती जो पीटते हैं, रोते हैं, चिल्लाते हैं, अपने आप को घायल करते, जख्मी करते हैं। उस तरह से अपनी जान को दुख देना बाइबल ने मना किया हुआ है कि वैसे अपने आप को जख्मी तुमने नहीं करना है। तो हमारे लिए सिंपल है, सादा है कि हम रोजा रखें और रोजा रखकर अपनी जान को दुख दें और खुदावंद के सामने वक्त गुजारें। दूसरी बात जो इसके अंदर मौजूद है वो कुर्बानी के ताल्लुक से है कि आपने लिखा है खुदावंद के हुजूर आतशीन कुर्बानी गुजरानी है। तो आतशीन कुर्बानी हम चाह कर भी गुजार नहीं सकते। उसका रीजन हैकल है। ये हम पाते पहले सीख चुके हैं। रीजन हैकल है क्योंकि दुनिया में हैकल मौजूद नहीं है। तो जो हैकल के बाहर कुर्बानी होने वाली है वो कत्ल के बराबर गिनी जाती है। ऐसा 17वें बाब में लिखा हुआ है। अहबार की किताब में 17वें बाब की पहली 3-4 आप आयत पढ़ लें, आपको पता चलेगा कि जो कुर्बानी हैकल के बाहर होगी या खैमा इत्मा के बाहर होगी वो ऐसे ही समझा जाएगा जैसे आपने कत्ल किया है। तो खुदा ऐसा नहीं चाहता है कि हम कुर्बानियां हैकल के बाहर करें। तो दूसरे मायनों में जो आतशीन कुर्बानी है, ये रोजे से मेरा ख्याल है कि कोई बड़ी आतशीन कुर्बानी हो ही नहीं सकती है। क्यों? क्योंकि जब हम रोजे की हालत में आते हैं तो जैसे जैसे हमारी भूख बढ़ती है, जैसे जैसे हमारे बदन में मतलब कुछ होना शुरू होता है, तो तब हमारे बदन की जो चर्बी होती है वो जलना शुरू होती है। और ये वो वक्त होता है जब हमारे बदन से, अपने बदन की चर्बी जलाकर हम अपने बदन से सौख्तनी कुर्बानी खुदा को देते होते हैं। तो इसलिए मैंने कहा यह बेहतरीन चीज है। आप रोजा रख लें, यह आपकी सौख्तनी कुर्बानी खुदा के हुजूर मकबूल ठहरेगी। अगर हैकल नहीं है तो इसका कोई मुश्किल काम नहीं है। रोजा रख लेंगे, आपकी सौख्तनी कुर्बानी भी खुदा के सामने पूरी हो जाएगी। और ऐसे भी बहुत ज्यादा अहकामात ऐसे हैं जो इजराइल की सरजमीन पर ही पूरे हो सकते हैं, उसके अलावा दूसरी जगह पर पूरे नहीं हो सकते। तो अगर हम इसको कर रहे हैं या जितना भी कर रहे हैं, हम ये यादगारी के तौर पर कर रहे हैं कि ये ऐसा होने वाला है, ऐसा होने वाला है, या पीछे कुछ हुआ है, पीछे ऐसा कुछ बनी इजराइल के और हमारे दरमियान एक बड़ी खास चीज है। बहुत ज्यादा लोग इस बात को मानते या तालीम देते हैं कि बनी इजराइल की जो कुर्बानियां थी वो कंप्लीट नहीं थी। ऐसा माना जाता है, ऐसी तालीम दी जाती है
کہ بنی اسرائیل جو قربانیاں دیتے تھے وہ پوری نہیں تھی, وہ کمپلیٹ نہیں تھی. جب وہ کفارہ دیتے تو وہ پورا نہیں ہوتا تھا. یہ غلط تعلیم ہے. جب وہ کفارہ دیتے تھے تو وہ پورا ہی کفارہ ہوتا تھا, کیونکہ اگر کفارہ آدھا ہوتا تو کبھی بھی ان کے گناہ معاف نہ ہوتے. اور دوسری بات ہے کہ اس کفارے کے اندر جو میجر چیز تھی وہ یسوع مسیح کا عکس پایا جاتا تھا. اس کفارے کے اندر یسوع مسیح کا عکس پایا جاتا تھا, اور یسوع کو سامنے رکھتے ہوئے ہی وہ قربانیاں دی جاتی تھی, اور قربانیاں یسوع مسیح میں ہی کامل ہوتی تھی, تب جا کر ان کے گناہ معاف ہوتے تھے. تو ایسا نہیں تھا کہ ان کی قربانی پاس نہیں ہوتی تھی, قربانیاں پاس ہوتی تھیں, تبھی تو اتنی دیر تک وہ چل پائے. تو قربانی ان کے لیے ایسا ہی تھا کہ ایک برہ آنے والا ہے, اس برے کو سامنے رکھتے ہوئے وہ قربانی کرتے تھے. تو ہماری قربانی پیچھے ہے. ہم مانتے ہیں ہماری قربانی ہو چکی ہے, وہ کہتے تھے ہماری قربانی ہونے والی ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری قربانی. اتنا ہی فرق ہے. شاید بنی اسرائیل نے, پوری قوم نے یسوع کو مصلوب ہوتے ہوئے نہیں دیکھا, ہم نے بھی نہیں دیکھا. ان کا بھی ایمان تھا, کیونکہ ابراہم سے پڑھیں گے تو ابراہم ان چیزوں کو دیکھنے کا مشتاق تھا. وہ اپنے اندر آرزو رکھتے تھے. یوسف اپنے اندر آرزو رکھتا تھا, اسی لیے اس نے کہا میری ہڈیاں مصر کے اندر دفنانی نہیں ہیں, کیونکہ دل کے اندر کھاتے میں وہ ساری باتوں کو جانتے تھے. خدا نے ان پر کھول رکھا تھا, جیسے آج ہمارے اندر کھول رکھا ہے کہ تمہارے لیے کفارہ دیا گیا ہے. ورنہ سب کے اندر یہ بات کھلی ہوئی نہیں ہے. سارے لوگ یسوع کے کفارے پر ایمان نہیں رکھتے ہیں. لوگ کہہ دیتے شکل بدل گئی ہے, کفارہ ہوا ہی نہیں ہے, یا مصلوب وہ ہوا ہی نہیں ہے. تو یہ دل کے اندر بات کھلنے والی بات ہے کہ اگر بات کھل جائے تو بات بنتی ہے. تو ہم پر یہ بات کھلی ہوئی ہے. تو ہمارا کفارہ پیچھے, ان کا کفارہ آگے. وہ کہتے تھے ہونے والا ہے, ہم کہتے ہیں ہو چکا ہے. تو دونوں ہی ایک طرح سے عکس میں مانتے ہیں کفارے کو. وہ مانے ابھی ہونے والا ہے, ہم مانتے کہ ہوا یا نہیں ہوا ہمیں تو نہیں پتا ہے, ہم نے دیکھا تو نہیں اپنی آنکھوں سے, ہوا یا نہیں ہوا ان الفاظ میں لکھا ہوا, اس بائبل میں لکھا, ہم نے ایمان رکھ لیا کہ یسوع کے ساتھ یہ کچھ ہوا تھا. ہم نے کہا آمین. تو یہ ایک ایمان ہی ہے جو اس بات پر ہمیں آمادہ کرتا ہے. ہم یقین کر لیتے ہیں کہ یسوع میرے لیے مصلوب ہوا ہے, ورنہ ہم نے اپنی آنکھوں سے تھوڑی دیکھا ہے. تو یہ جو ایمان ہے یہ سب کے اندر نہیں ہے. تو یہ ایک خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہمیں خدا نے وہ ساری چیزیں ہمارے اندر کھول رکھی ہیں جن سے ہم خدا کی حضوری میں جا سکتے ہیں. تو اس کے لیے یہ دو چیزیں میرے سامنے زیادہ تھی, اس لیے میں نے ان پر زیادہ پہلے بات کی ہے کہ روزہ رکھنے سے ہماری سوختنی قربانی بھی ہو جاتی ہے, اور دوسری بات کہ بہت زیادہ حکم جو ہیں وہ صرف یروشلم کے اندر پورے ہو سکتے ہیں. سارے حکم ہم یہاں پر پورے اس طرح سے نہیں کر سکتے ہیں جس طرح سے بنی اسرائیل کے لیے آرڈر ہے. لیکن پھر بھی خدا کی شکر گزاری کہ جتنا ہم سے ہو پاتا ہے یا خدا میں توفیق دیتا ہے ہم کر رہے ہیں. اور اگر کچھ نہیں بھی ہوتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, خدا ہمیں اپنے فضل سے معاف کر دے گا, کیونکہ بات ایمان رکھنے کی ہے. ہم ان چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں. اگر کسی جگہ پہ کوئی کمی پیشی رہ رہی ہے تو اس کے لیے خدا ضرور ہمیں معاف کرے گا, اور اگر ہم زیادہ دیر اس زمین پر رہے تو خدا ضرور ہم سے وہ بھی کروائے گا جو ضروری ہے. آمین. سو باتیں کچھ اور بھی اس کے ساتھ سیکھنے والی اور کرنے والی ہیں. یہاں پر لکھا ہے کہ 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو, 10ویں تاریخ ایک خاص تاریخ ہے. 10 ایک خاص نمبر ہے. 10 کا نمبر خاص نمبر ہے. یہ ہماری آزمائش اور انتظار کے ساتھ جڑا ہوا ہے. 10 کا نمبر قوت کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ انتظار کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے. 10 دن کے بعد شاگردوں نے قوت پائی, 10 دن کے بعد, لیکن ساتھ میں 10 دن تک ویٹ بھی کیا ہے. تو یہ اس کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے. انتظار, آزمائش, کہ کوئی 10 دن تک اس جگہ پر بیٹھا رہتا ہے یا نہیں رہتا ہے. 120 کی جماعت
10 दिन तक लगातार वो दुआ में रहे। उन्होंने वेट किया कि हमें खुदा कुव्वत देगा। तो ये कुव्वत के साथ भी जुड़ते हैं, ये आजमाइश के साथ भी जुड़ता है, ये इंतजार के साथ भी जुड़ता है। आप समझेंगे इस बात को? 10 का मैंने क्या बताया? कुव्वत के साथ भी जुड़ेगा, इंतजार के साथ भी जुड़ेगा, आजमाइश के साथ भी जुड़ेगा। 3 चीजें इस एक हुक्म के अंदर या एक नंबर के अंदर है। आपकी कुव्वत इस 10 के अंदर है, आपका इंतजार इस 10 के अंदर है, आपकी आजमाइश इस 10 के अंदर है। अब आप थोड़े से और फिगर देखिए, 10 वाले। मिस्र के अंदर खुदा ने 10 आफतें भेजी। मिस्र के अंदर खुदा ने 10 आफतें भेजी। ये भी एक तरह से बनी इस्राएल के लिए कुव्वत का काम कर रही थी कि जैसे जैसे मिस्रियों पर आफतें आ रही थी, बनी इस्राएल अपने अंदर कुव्वत को महसूस कर रहे थे। क्योंकि 400 साल से या 430 साल से वो हाम की सरजमीन में बैठे हुए थे, एक लानत शुदा जमीन के अंदर बैठे हुए थे। तो एक लानत वाली जमीन के अंदर एक दिन बंदा गुजार ले, 1 घंटा गुजार ले, बंदा लानत वाले हिस्से में चला जाता है। उसकी लाइफ चेंज हो जाती है, उसका माइंड, उसके सोचे, उसके ख्यालात तब्दील हो जाते हैं। तो ये तो 430 साल तक वहां पर रहे। तो इनका ईमान इतना मजबूत नहीं था। ये जो रो रहे थे, चिल्ला रहे थे, उसका वजह खुदा नहीं था, उसकी वजह सिर्फ इनकी मुसीबत थी। ये मुसीबत से छुटकारा चाहते थे। खुदा से इनको कोई प्यार नहीं था कि हमारा बाप खुदा से प्यार करता था, हम भी खुदा से प्यार करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं था। वो सिर्फ वेट कर रहे थे कोई आए और हमारी यहां से जान छूटे, हमें कोई मसीहा यहां से छुड़ा कर ले जाए। खुदा से वो थोड़ी प्यार करते थे। खुदा से प्यार वो कर भी नहीं सकते थे, क्योंकि 400 सालों से एक लानत वाली जमीन के अंदर वो रह रहे थे। और उनकी तमाम रवायात उनके अंदर उन्होंने अपनी आंखों से देखा है। और एक साल में कितनी तब्दीली आएगी? पिछले साल क्या था, आज चेंज है, अगले साल और चेंज है, अगले साल और चेंज है। 1 सदी के बाद बिल्कुल फिल्म चेंज हो जाती है। और यहां तो 4 सदियां गुजर गई हैं। जो कोई थोड़ा बहुत ईमान होगा भी, वो भी गुजर गया। लेकिन ईमान की थोड़ी थोड़ी रत्ती साथ साथ चल रही थी। इतना ज्यादा ईमान उनका नहीं था। अगर आप उनको डिटेल से पढ़े तो ना आपको वहां पर वो इबादत करते हुए नजर आएंगे, ना प्रस्तुत करते हुए नजर आएंगे। वो गुलाम थे, बस वो जस्ट गुलाम थे, गुलाम के गुलाम ही बने हुए थे। तो खुदा ने क्या किया? इन 10 अफाद को वहां पर भेजा ताकि अपने लोगों का ईमान थोड़ा सा मजबूत कर सके। और उनका ईमान मजबूत हुआ इस बात को देखकर, लेकिन थोड़ी देर के लिए, ज्यादा देर के लिए नहीं। थोड़ी देर के लिए वो टहके में आते थे, लेकिन उसके फौरन बाद ही वो फिर से भूल जाते थे, क्योंकि फिरौन भी भूल जाता था। आज के जमाने में भी ऐसा ही है। जब कोई मौजज़ा होता है, जब कोई अच्छी बात होती है, थोड़ी देर के लिए हम सरगर्म होते हैं, उसके बाद फिर हम भूल जाते हैं, फिर हमारे ख्याल चेंज हो जाते हैं। तो ये फिरौन वाली स्पिरिट है कि जब तक काम मतलब है तब तक खुदा याद आएगा, फिर वो ये भी कहेगा कि मेरे लिए दुआ भी करना, रिक्वेस्ट भी करता है, और जब काम हो जाएगा फिर वो भूल जाएगा। तो आज के जमाने में वो स्पिरिट पाई जा रही। तो 10 का आदत मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं कि 10 के अंदर खुदा ने उनको कुव्वत दी, वहां पर मोजज़ात करके वो 400 सालों के अंदर जो कमजोर पड़ गए थे, खुदा ने उनको पावर दी। तो खुदा पावर 10 के अंदर देता है, या फिर 10 का अदद इंतजार का भी अदद, आजमाइश का भी अदद है। साथ साथ उनकी आजमाइश भी चल रही थी। हाँ, 10 इंतजार भी हुआ और साथ में उनकी आजमाइश भी हुई कि इतने ज्यादा काम मैंने आपकी आंखों के सामने किए, तुम्हारा ईमान नहीं बढ़ा है। तो ये सारी चीजें साथ साथ चल रही हैं 10 के साथ। 10 का अदद दायकी का अदद है। 10 का अदद, इसमें देखिए कुव्वत कितनी है। हाँ, इसमें इंतजार कितने है और इसमें आजमाइश कितनी है। कितने लोग आज इसमें फेल हैं, इस दायकी के अमल में कितने ज्यादा लोग फेल हैं, दायकी नहीं देते हैं। हालांकि ये 10 का अदद अगर जिंदगी में पूरा हो जाए, ये कुव्वत देता है।
और ऐसा लिखा हुआ है कि आजमा कर देखो, तुम्हारे पास रखने के लिए जगह नहीं रहेगी। लेकिन लोग इस आजमाइश में फेल हो जाते हैं। हालांकि ये मुश्किल काम नहीं, आसान काम है। नूह को देखिए, नूह आदम से स्टार्ट करके ये 10वें नंबर पर आएगा, तो 10 का अदद तसल्ली और आराम लेकर आएगा। नूह के नाम का मतलब तसल्ली और आराम है, तो ये तसल्ली और आराम ही लेकर आया। अगर कोई उसे समझे तो 10 का अदद अगर जिंदगी में फिट बैठ जाए तो ये तसल्ली और आराम लेके आ जाता है। तो अगर ये 7वें महीने की 10 तारीख हमारी जिंदगी में आ जाए तो ये तसल्ली और आराम जरूर ही दे देता है, ये कुव्वत भी दे देता है और हमें आजमाइश में पास भी करवा देता है। 10 का अदद नहायत ही अच्छा अदद खुदा ने यौम कफारा के लिए रखा हुआ है। 7 10 को देखिए, 7 अपनी जगह पे कामिल है और 10 अपनी जगह पे कुव्वत वाला अदद है। लेकिन कुव्वत के साथ साथ इसकी ये आजमाइश भी करता है। आज कितने लोग हैं जिन्होंने अपनी जान को दुख नहीं दिया है, जिन्होंने नहीं दिया, आज वो इस आजमाइश में एक बार फिर से फेल है और ना वो कुव्वत पाएंगे और ना ही वो इंतजार के अंदर है। हमने 10 तारीख को अपनी जिंदगी में लिया, हमारा ईमान है, हम आजमाइश में पास भी हो गए हैं, हमने कुव्वत भी पाई है और हमें इंतजार भी है कि हमारा यस्सु आने वाला है। तो ये सारी चीजें 1-10 के अंदर मौजूद हैं। इसलिए नहायत जरूरी है कि हम इस आदत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। आमीन। इस यौम कफारा के बारे में और भी बातें बहुत ज्यादा मशहूर हैं। इसको कई नामों से पुकारा जाता है। खुदावंद का दिन कहा जाता है, वो दिन कहा जाता है, रोज़े अजीम कहा जाता है, अदालत का दिन कहा जाता है, डे ऑफ द जजमेंट कहा जाता है, यौम कैपोरीम भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन एक कफारा नहीं होता था। ये वाला दिन एक कफारे का दिन नहीं है। यूं तो हमारे यहां कानों में यही आवाज आती है ये कफारे का दिन है, लेकिन एक कफारा नहीं होता था। इसमें बहुत ज्यादा कफारे होते थे। सबसे पहले जिसने कफारा देना होता था उसका कफारा होता था। सरदार कायन के लिए सबसे पहले कफारा दिया जाता था। क्यों? क्योंकि अगर इसमें गुनाह हुआ तो सारी कौम अड़के लग जाएगी। तो पहले नंबर पर उसके लिए कफारा है, फिर इस्राएल की जमायत के लिए कफारा है। यानी कि जमायत कह ले कि उसका लावी खानदान कह ले या हैकल के अंदर काम करने वाले कह दे कि अगर किसी में भी खता पाई गई तो काम खराब हो जाएगा, उसके लिए कफारा दिया जाता है। और फिर एंड पे जाके पूरी बनी इस्राएल कौम के लिए यानी कि 12 कबीलों के लिए कफारा दिया जाता है। इसलिए इसको यौम कपूर की जगह यौम कैपोरीम कहा जाता है। एक कफारा नहीं है, ज्यादा कफारे हैं। और वैसे भी इस अहबार की किताब में 16वें बाब में इसकी डिटेल पाई जाती है। यहां पर भी एक बकरा नहीं रखा गया। यहां पर एक बकरा, 2 बकरे हैं। एक बकरा जिसने कुर्बान होना है, जिसने जिबा होना है, जब यह जिबा होगा तो तब ये शहादत के संदूक पर इसका खून 7 बार छिड़का जाएगा, बनी इस्राएल का कफारा होगा। लेकिन इस बकरे का कौन कफारा देगा? इस बकरे के अंदर क्या प्रॉब्लम है? मैंने कहा एक से बढ़कर कफारे हैं। सरदार खान जिसने कफारा देना है, बकरे को जिबा करना है, उसके लिए कफारा है। पर जिस बकरे ने जिबा होना है उसका भी कफारा है। ये दूसरा बकरा जो रखा हुआ है ये इस बकरे का कफारा है। ये जो दूसरा साथी रखा हुआ है ये इस बकरे का कफारा है। और सारे गुनाह लादे उसके ऊपर, वो चाहे बकरे के हों, चाहे सरदार कायन के हों, चाहे कौम के हों। टोटल कफारे के लिए गुनाहों के जितने भी गुनाह थे सारे के सारे उठाए और उस बकरे के सर के ऊपर रख दिए। और साथ में एक बंदा खड़ा हो जाता है, चलो भाई जाओ इसको बियाबान के अंदर ले जाओ। लेकिन जाने वाला अपनी खुशी के साथ जाएगा। क्या वो जाएगा? नहीं जाएगा। जबरदस्ती नहीं भेज सकते हैं क्योंकि ये काम थोड़ा वजनी था।
یہ کام توڑا کیونکہ پوری قوم کا گناہ اٹھا کر لے کر جانا. ہاں بکرے کے اوپر ہے لیکن دل کے اندر خوف کتنے؟ سردار کائن کا گناہ اس کے اوپر ہے, جماعت کا گناہ اس کے اوپر ہے, اور میرا بھی گناہ اس کے اوپر ہے, اور پوری قوم کا گناہ بھی اس کے اوپر ہے. تو سمجھیے ایک بکرا گناہوں سے لدا ہوا کون ایگری ہے جانے کے لیے؟ ہاں کون جائے گا اس کے لیے؟ اس کے ساتھ اس کو لے کر کون بیابان کے اندر جائے گا؟ تو یسوع کی محبت کو دیکھیے کہ یسوع نے ایک کفارہ نہیں دیا ہے. مسیحیوں نے آج تک ایک کفارہ سنا ہوا. تو یسوع نے ایک کفارہ نہیں دیا ہے, یسوع نے کئی کفارے دیے. یسوع سردار کاہن کے لیے بھی کفارہ دے گا, یسوع جماعت کے لیے بھی کفارہ دے گا, یسوع بنی اسرائیل کے لیے بھی کفارہ دے گا, اور یسوع پوری دنیا کے لیے بھی کفارہ دے گا. ایک بندے کے لیے کفارہ نہیں ہے. اور یسوع کی محبت دیکھیے کہ اس نے ہر بندے کا گناہ اپنے اوپر اٹھایا ہے. ہر بندے کا گناہ. وہاں پر کوئی بندہ اس بکرے کو لے کر جانے کے لیے راضی نہیں ہوتا ہے کیونکہ دل میں خوف رہتا ہے. لیکن یسوع کی محبت دیکھیے, اس نے اپنے آپ کو خود ہی پیش کر دیا کہ ساری دنیا کا گناہ میرے اوپر رکھو اور میں لے کر جاتا ہوں. اور ایسا بائبل میں لکھا ہے وہ ہمارے گناہوں کو لے کر. اس کا پہلے بھی ہم نے ایک دفعہ لنک جوڑا تھا. دیکھو یہ خدا کا بر ہے جو جہاں کے گناہ اٹھا لیے. یہ خدا کا برہ ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے. یوحنا کو آگے نہیں تھا پتا کہاں جاتا ہے, بس اس نے ایسا کہہ دیا. ابھی تک اس نے شاید گناہ اٹھائے بھی نہیں تھے, شاید کہہ رہا ہوں, اگلی بات بتاتا ہوں. شاید اسے پتا بھی نہیں تھا کہ یہ گناہ کے جہاں کے گناہ اٹھا کر لیے جاتے ہیں. اور ساتھ میں کہا کیا؟ دیکھو یہ خدا کا بر ہے, یہ خدا کا جو جہان کے. اگلی بات اس کے پاس نہیں ہے, اگلی بات کسی دوسرے بندے کے پاس ہے. پطرس کہتا ہے وہ آپ ہمارے گناہوں کو اٹھا کر صلیب پر لے گیا. اگلی بات کس کے پاس؟ پہلا حصہ یوحنا کے پاس, اگلا حصہ پطرس کے پاس. پطرس نے بھی یہاں تک کہہ دیا کہ صلیب پر لے گیا ہے, لیکن اگلا حصہ پولس کے پاس ہے. لکھا اس نے حکموں کی وہ دستاویز جو ہمارے خلاف تھی. حکموں کی وہ دستاویز جو ہمارے. تو یہاں پر بھی مسیحیوں نے کہہ دیا کہ جتنے حکم ہمارے لیے تھے وہ سارے یسوع نے ٹانگ دیے صلیب کے اوپر اور ہماری جان چھڑا دی. لیکن وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جتنے ہمارے خلاف تھے, جتنے ہمارے جو حق میں تھے وہ نہیں. کیونکہ اگر حق والے بھی اوپر صلیب پر لٹکا کے فارغ کر دیتا تو آج کوئی بھی برکت شخص زمین پر نہ ہوتا. وہ برکت والے کلمات احکام آج بھی وہی کے وہی پڑے ہوئے. وہ دستاویز جو ہمارے خلاف تھی, اور خلاف کیا تھی؟ اگر گناہ کرو گے مرو گے, اگر گناہ کرو گے. یہ پہلی دستاویز تھی, یہ پہلی فائل تھی. آدم کو کہا جب تو کھائے گا تو یسوع نے اس حکم کو پکڑا, اس حکم کو. اگر گناہ کر بھی لیا ہے, ایمان مجھ پر رکھتا ہے, مرے گا نہیں. پہلی فائل کو اٹھایا اور اٹھا کر صلیب پر لے گیا. جو دستاویز ہمارے خلاف تھی ان کو صلیب پر کیلوں سے جڑ دیا, اور جڑ کر ان کا برملا تماشا بنایا. اور اس کے ساتھ ساتھ لکھا ہوا ہے, پولس نے لکھا, اس نے فتح یابی کا شادیانہ بجایا. وہ حکم, وہ احکامات جو ہمارے خلاف تھے, جو ہمیں لعنتی بنا دیتے تھے. اس لیے پولس نے رومیوں کے خط میں لکھا کہ اس نے مسیح یسوع نے مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کیا ہے. گناہ اور موت کی شریعت مطلب میں گناہ کرتا تھا, میں موت کے اندر چلا جاتا تھا. ہائے میں کیسا کمبخت ہوں, مجھے اس بدن سے کون چھڑائے گا؟
تو چھڑانے والا خود ہی اسے بتا دیا کہ یہ چھڑانے والا کوئی دوسرا نہیں، مسیح یسوع ہے، جس نے میرے خلاف ساری دستاویز کو اٹھا کر سلیب پر لے گیا اور ان کا برملا تماشا بنا دیا اور مجھے آزاد کر دیا، مجھے آزاد کر دیا۔ تو یہ تو یسوع تھا جس نے ہمارے خلاف جتنے بھی گناہ تھے سب کا تماشا بنا دیا، برملا تماشا بنا دیا۔ اور بات کو واپس لے کے آتے ہیں، میں نے کہا وہاں پر خوشی کے ساتھ جو بندہ وہاں پر جائے گا اس کو لے کر، اس کے دل میں خوف ہے، ڈر ہے اس بات کا کہ میں کیسے پوری قوم کا گناہ کیسے لے کر جا سکتا ہوں۔ لیکن جانے کے لیے بندہ خدا تیار کرتا تھا اور بندہ لے کر بھی جاتا تھا، اور یہ سارا سین ایک عکس کے طور پر تھا، یہ حقیقت نہیں تھا، ایک پریکٹس تھی جو بنی اسرائیل ہر سال وہاں پر کر رہی تھی، کیونکہ اس کی حقیقت ایک دن یسوع مسیح کے اندر تکمیل پانی تھی۔ آمین۔ سارے وہاں پر جو کچھ چل رہا تھا وہ مسیح کا تو مسیح کا عکس ہو یا مسیح کا اصل ہو، نقص دونوں میں نہیں ہوتا ہے۔ مسیح کا عکس ہو یا مسیح کا اصل ہو، عکس تو مسیح کا ہی ہے۔ وہاں پر بھی برہ کہا گیا، ڈائریکٹ برہ تھا، یہاں پر بندے کو برہ کہہ دیا گیا۔ یہاں بھی تو عکس ہی تھا، یہاں کون سی تکمیل تھی؟ وہ تو بندہ تھا، برہ تو نہیں تھا یا نہیں؟ وہ بندہ تھا، انسان تھا، لیکن انسان کو برہ کہا گیا۔ تشبیہات کے اندر جیسے عکس پیچھے عکس تھا، برہ تھا، آگے جا کر بھی اسے عکس میں برہ ہی دکھایا جا رہا ہے۔ بے شک کفارے کی تکمیل ہو رہی تھی، یسوع میں پورا ہو رہا تھا، لیکن اسے دکھایا برہ ہی گیا، اسے انسان نہیں دکھایا گیا، کیونکہ بائبل میں انسان کی قربانی شاید واجب نہیں ہے۔ ایسا الزام ہے مسیحیت کے اوپر کہ بھائی اگر آپ کا خدا انسانوں کی قربانیاں پسند کرتا ہے تو پھر بال میں اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ بال دیوتا بھی انسانوں کی قربانیاں لیتا ہے، تو اگر یہوہ بھی لیتا ہے تو اس میں اور بال دیوتا میں فرق کیا ہے؟ تو یسوع مسیح کو وہاں پر برہ دکھایا گیا کیونکہ پیچھے برہ ہی تھا، اسے برہ بن کر ہی آنا پڑا۔ اور دوسری بات جو اس جگہ پہ احبار کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ دو برے ہیں اور ایک کے اندر ایک کے گلے کے اندر عزازیل لکھا ہوا ہے، ایک کے اندر یہوہ لکھا ہوا ہے، کیونکہ پرانے عہد نامہ کے اندر ہے جب کفارہ دیا جا رہا ہے تو یہوہ ایک برے کے روپ میں وہاں پر موجود ہوتا ہے۔ تو قربانی پرانے عہد نامے میں بھی یہوہ خود دیتا تھا اور نئے عہد نامہ میں بھی یہوہ نے خود قربانی دی، اس لیے وہ نامکمل نہیں ہو سکتی ہے۔ پرانے عہد نامے کی قربانی وہ جو برہ تھا، ہیکل میں قربان ہوتا تھا، جس کا خون 7 بار چھڑکا جاتا تھا، وہ یہوہ کی شیڈو پکچر تھا، اس لیے وہ کمپلیٹ قربانی تھی، وہ لوکل قربانی نہیں تھی۔ ہاں عکس کے طور پر تھا، اور عکس کے اندر بھی وہ لوگوں کو آزاد کرتا تھا، عکس کے اندر بھی وہ لوگوں کو آزاد کرتا تھا، لوگ صاف ہوتے تھے، لوگوں کے گناہ دھلتے تھے۔ اور اوپر والے سین میں آئیں گے تو یہ سارے کا سارا جو کچھ تھا یہ عکس کے طور پر تھا، نئے عہد نامہ کے اندر یہ تکمیل کے اندر تھا۔ ایک تکمیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جب یسوع مسیح کو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ کفارہ جو عزازیل کا کام ہے یہ بھی یسوع مسیح نے پورا کرنا ہے۔ جو عزازیل کا کام ہے، عزازیل کا جو برہ ہے، یسوع مسیح میں اس کی تکمیل ہوگی، کیونکہ گناہوں کو اٹھا کر لے جانا، گناہوں کو اٹھا کر لے جانا ایک برے کے کام ہے، گناہوں کو اٹھا کر لے جانا ایک برے کے کام تھا۔ اور گناہوں کو نئے عہد نامے میں کون اٹھا کے لے کر گیا؟ یسوع مسیح لے کے گیا ہے۔ بولیے آپ ادھر ہی ہیں؟ گناہوں کو نئے عہد نامے میں کس نے اٹھایا؟ تو گناہ پرانے عہد نامے میں کون اٹھا رہا تھا؟ نہیں، عزازیل کا برہ، یہاں پہ ڈالیں گے بات کو، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا، کیونکہ میں نے کہا عزازیل کی قربانی بھی یسوع مسیح میں تکمیل پائے گی۔ جو عزازیل کے لیے برہ تھا
جو گناہ اٹھا کر لے جا رہا تھا وہ بھی یسوع مسیح میں تکمیل پائے گی. تو نئے عہد نامہ کے اندر یسوع مسیح پر گناہوں کو لادا گیا, رکھا گیا. یسوع گناہوں کو لے کر کوہ کلوری کے پہاڑ پر چڑھا. یس نو, چڑھا یا نہیں؟ لیکن ابھی یہ آخری سین ہے. اس کے پہلے بھی یسوع مسیح پر گناہ رکھے گئے تھے, اور یہ تب رکھے گئے جب یسوع مسیح 30 سال کے ہوئے. جب یسوع مسیح 30 سال کے ہوئے, اور 30 سال کی عمر میں جب یسوع مسیح پانی سے بپتسمہ لینے کے لیے آئے تو تب یہ سین وہاں پر دہرایا گیا. یہ سین وہاں پر یسوع مسیح یوحنا کے پاس آتے ہیں, اور یوحنا کیا اقرار کر رہے؟ دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے. تو گناہ یوحنا نے اس پر رکھے. گناہ یوحنا نے اس پر کب؟ جب یسوع مسیح پانی کے اندر تھے اور یوحنا اپنے ہاتھ اس کے سر پر رکھتا ہے. تو وہ اس زمانے میں, اس وقت کے اندر وہ قوم کا ایز اے سردار کاہن بھی موجود تھا, کیونکہ وہ لاوی کی نسل سے تھا, وہ ہارون کی نسل سے تھا, اور اسے باقاعدہ طور سے منشن کیا گیا کہ وہ ہارون کی نسل سے. اور ہارون کی نسل کے لیے اور لاویوں کے لیے ایک خاص فرق اس بائبل میں درج ہے کہ جو ہیکل کے اندر کی خدمت ہے, جو قربانی کی خدمت ہے, جو لہو گزراننا ہے, وہ ہارون کے بیٹے گزرانیں گے, اور باقی ہیکل کے جتنے کام ہیں وہ لاوی کاہن کریں گے. اور اس کے اندر صدوق کاہن بھی موجود ہیں جن کو صدوقی کہا گیا. ان کا ایک الگ سے کام تھا. صدوقیوں کا کام بائبل کے تمار لکھنا تھا, ان کی کاپی کرنا تھا. یہ ان میں فرق تھا. تو اس یوحنا کو دکھایا گیا ہے کہ یہ یوحنا ڈائریکٹ قربانی کا کام کرے گا. اور جب اس نے یسوع مسیح پر گناہ اپنے ہاتھ رکھے تو اس نے پوری دنیا کے, یا اسرائیل کے گناہ یا پوری دنیا کے گناہ اس کے سر پر رکھے. اور کتنی نبوتیں وہاں پر پوری ہوئیں. جو آموس نے کہا, جو یسایہ نے کہا, تمہارے گناہ اگر کرمزی بھی ہوں تو میں انہیں برف کی طرح دھو کر. تو کب یہ سفید ہوئے؟ گناہ صاف کب ہوئے؟ جب یسوع مسیح نے پانی سے بپتسمہ لیا. یہ پہلا کام تھا جو یسوع مسیح نے وہاں پر خدمت سٹارٹ کرتے ہی کیا. گناہوں کو دھویا. گناہوں کو ختم نہیں ہوئے. گناہ ختم نہیں ہوئے. گناہوں کو دھویا گیا, اور گناہوں کو دھو کر برف کی مانند سفید کر دیا. آپ فلم کو سمجھیں گے کہ جب یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا تو انسان کا جو گناہ یسوع مسیح پر رکھا گیا, یہ گناہ دھل گیا ہے. اور صرف یہاں تک نہیں رہی بات, یہ دھلا اور گناہ وہاں سے موو ہوا. گناہ وہاں سے یردن میں یہ سفر کرتا کرتا یہ ڈیڈ سی کے اندر جاتا ہے, جس کو بحر مردار کہا جاتا ہے. اور بحر مردار کے اندر آج تک زندگی نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ پوری دنیا کا گناہ آج بھی اس زمین کے اوپر سمندر کی تہہ کے اندر رکھا گیا. اور ایسا آموس نے لکھا کہ اگر کوئی میری نظر سے غائب ہو جائے, اگر کوئی میری نظر سے اور سمندر کی تہہ میں چلا جائے, تو سمندر کی تہہ کون سی؟ ڈیڈ سی. اگر کوئی وہاں پر چلا جائے تو میں وہاں سانپ کو حکم کروں گا کہ وہ اسے کاٹے. مطلب گناہوں کی, پوری دنیا کا گناہ جس جگہ پر رکھا ہوا ہے, اگر بندہ گناہ میں اتنا چلا جائے کہ گناہوں کی بستی میں چلا جائے کہ جہاں پر گناہ رہتا ہے, اگر یہ بندہ وہاں بھی چلا جائے تو میں وہاں سانپ کو آرڈر کر کے اسے واپس بلوا لوں گا. تو یہ اس بات کو سمجھیے کہ جب یسوع نے بپتسمہ لیا, گناہ ڈیڈ سی کے اندر گیا, اور جیسے ہی یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا, آگے لکھا ہوا ہے ایک کبوتر جو ہے, کبوتر وہاں پر ظاہر ہو جاتا ہے. روح کبوتر کی صورت میں اس پر نازل ہوا. روح, آپ بتا سکتے ہیں, کوئی بندہ بتا سکتا ہے کیا روح کو دیکھا جا سکتا ہے؟
हाँ? रूह को देखा जा सकता है? रूह मादी चीज नहीं होती है, रूह नजर आने वाली चीज नहीं होती है, रूह को छुआ नहीं जा सकता, रूह को देखा नहीं जा सकता, रूह अनदेखा है। लेकिन वहां पर रूह को दिखाया गया। वहां पर रूह को क्यों दिखाया गया? क्योंकि अहबार की किताब में लिखा हुआ है कि जब बर्रे पर गुनाह रखे जाएंगे तो एक बंदा तैयार होगा जो उसे जंगल में लेकर जाएगा। तो जब यीशु मसीह ने पानी से बपतिस्मा लिया, गुनाह धुले, पूरी दुनिया का गुनाह, और रूह कुदस वहां पर खड़ा है, लिखा है रूह से, क्योंकि बंदा चाहिए, बंदा और दलेर चाहिए, क्योंकि गुनाह पूरी दुनिया का उसके ऊपर है। और पूरी दुनिया का गुनाह यीशु लेकर बियाबान के अंदर 40 रात दिन रहे। पूरी दुनिया की पोटली उठाकर गुनाहों की अपने ऊपर रखी हुई है, अपने साथ साथ रखी हुई है। गुनाह करने की फैक्ट्री के अंदर नहीं जाना पड़ा है, बल्कि फैक्ट्री गुनाह की साथ जा रही है। जंगल के अंदर हम अलहदा होते हैं गुनाहों से बचने के लिए, हम तल्लक छोड़ते हैं गुनाहों से बचने के लिए, कमरे में जाते हैं सेपरेट होते हैं गुनाह से बचने के लिए, खुदा की हजूरी में आते हैं गुनाह से बचने के लिए। पर जब ये अकेला हुआ है तो पूरी दुनिया का गुनाह साथ लेकर अपने गया है। इसमें और हम में ये फर्क है। और एक दिन के लिए नहीं, हम तो 1 घंटा किसी बदकार के साथ रहें तो हमारी लाइफ खत्म हो जाती है। ईमानदार 1 घंटा गुनाह वाले बंदे के साथ रहे, उसका दिल मचलना शुरू हो जाता है। लेकिन यीशु 40 दिन 40 रात उस गुनाह के साथ रहे और अपने साथ रखकर उसने गुनाह को, इब्लीस का मुकाबला किया और इब्लीस को शिकस्त हुई। इब्लीस को, गुनाह को शिकस्त हुई। ये पहली शिकस्त थी जो वहां पर दी गई और ये पहला कफारा था जो जंगल के अंदर दिया गया। अज़ाज़ील का बर्रा गुनाह उठाकर ले जाएगा, ये कफारे का हिस्सा है। और यीशु मसीह ने कफारा कहां पर दिया? 40 दिन 40 रात फाका जब किया तो तब ये कफारा था जो वहां पर दिया गया। और जैसे यीशु मसीह वापस आएंगे, कितने लोग उनसे मिलेंगे? बदकार, गुनहगार, जा तेरे गुनाह, जा तेरे गुनाह, जा तेरे गुनाह। अगर गुनाह ऐसे ही मुआफ होते तो अच्छा नहीं था? यीशु को मसलूब ही ना होना पड़ता। समझिए, कफारे का कनेक्शन यहां पर मौजूद है कि उसने गुनाहों को पहले धोया है, धोकर जाकर इसका पहला हिस्सा, क्योंकि गुनाह जब भी बियाबान के अंदर जाता था गुनाह वापिस आ जाता था, गुनाह। लेकिन अब यीशु मसीह उसका पूरा इलाज करने के लिए जाएंगे और पूरा इलाज करने के लिए उसने पहले गुनाहों को धोया, क्योंकि बाइबल में ऐसी आयत मौजूद है कि मैं तुम्हारे गुनाहों को धो दूंगा। खुदा ने पहले उन गुनाहों को धोया और धोने के बाद बियाबान के अंदर गया, फिर गुनाहों के लिए इब्लीस के साथ फाइट की है। और मुद्दा क्या था? जब शिफा मिली, गुनाह नहीं करना है, बदकारी से छुटकारा हुआ, गुनाह, जिसको भी कहा गुनाह दोबारा नहीं करना है। लेकिन लोग इस बात को समझे नहीं, तब भी नहीं समझे, आज भी नहीं समझते। गुनाह मुआफ तो वो कर देता है, लेकिन साथ में वो कहता दोबारा नहीं करना है, लेकिन हम फिर दोबारा करते हैं। और ये उसका पहला हिस्सा है, ये कफारे का पहला हिस्सा है। दूसरी तरफ देखिए, जब यीशु मसीह सलीब पर अपनी जान देने के लिए जाएंगे, तब भी यीशु मसीह पर गुनाह लादे जाएंगे, क्योंकि पहले गुनाह रखे गए धोने के लिए, अब गुनाह रखे जाएंगे उनका खात्मा करने के लिए। क्योंकि बर्रे 2 मौजूद है, एक बर्रा नहीं। और यहां पर भी इस बात की तस्वीर मौजूद है कि यीशु मसीह शहर के बाहर गए, शहर के अंदर उन्होंने दुख नहीं उठाया, शहर के अंदर मसलूब नहीं हुए, शहर के बाहर जाकर उन्होंने दुख उठाया। और गुनाह पूरी दुनिया का अब यीशु मसीह के ऊपर है, और यीशु मसीह गुनाहों को लेकर शहर के बाहर गए हैं। और तस्वीर के रूप में जो इजहार कर रहे थे, अब वो यीशु करेंगे। तस्वीर के रूप में जो इसहाक ने किया, अब यीशु मसीह करेंगे और वो करके दिखाएंगे।
کہ اسحاق کے لیے تو میں آ گیا تھا، اب میرے لیے کوئی دوسرا نہیں آئے گا. اسحاق کے لیے تو وہ خود مہیا ہو گیا، برا بن کر وہاں بھی آیا اور اسحاق کا کفارہ بنے، لیکن اب کی بار وہ پوری دنیا کا کفارہ بنے گا. اور دو چیزیں اس کے ساتھ ساتھ اور بھی موجود ہیں. آپ یرمیا کے خاتمے صحیفے میں پائیں گے 17 باب میں یہودا کے بارے میں لکھا کہ یہودا کا جو گناہ ہے وہ 2 جگہ پہ لکھا ہوا ہے، ان کے دل کی تختی پر اور مذبح کے سینگوں پر کندھا کیا گیا ہے. تو جب یسوع مسیح پانی سے بپتسمہ لیتے ہیں تو انسان کے دل کے گناہ جو ہیں وہ صاف ہو جاتے ہیں. اور جب کوئی آج بھی بپتسمہ لیتا ہے، سب سے پہلے جو تبدیلی انسان میں آتی ہے وہ دل کی آتی ہے. انسان کے جو دل کے الزامات ہوتے ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں. خدا ایک نیا دل دیتا ہے. اس بپتسمے سے 2 کام ہیں، 2 طریقوں سے خدا نے کام کیا. 2 وسیلے جن سے خدا نے کام کیا، پانی اور خون. 2 وسیلوں سے، پانی اور خون کے وسیلہ سے. پانی کے وسیلہ سے اس نے گناہوں کو دھویا، اور جیسے ہی دھویا تو انسان کے دل کے گناہ صاف ہوئے، اور دوسرے لفظوں میں انسان کے دل کا ختنہ ہو گیا ہے اور دل انسان کا پاک ہو گیا ہے. لیکن اب کی بار ابھی دوسرا کام باقی ہے، جو مذبح کے سینگوں پر گناہ ابھی تک کندھا ہے، اور اس کے لیے یسوع مسیح کو مصلوب ہونا پڑا ہے. یسوع مسیح نے اپنا خون بہایا، اور یسوع مسیح اپنا خون بہا کر زمین پر نہیں رکے، بلکہ اپنا خون لے کر آسمانی ہیکل کے اندر جاتے ہیں. ایسا یہ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے. اور میں یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ جس بندے کو عیدوں کی سمجھ نہیں ہے، کفارے کی سمجھ نہیں ہے، وہ کبھی بھی عبرانیوں کی خط کو کبھی بھی درست طور پر سیکھ نہیں سکتا اور سکھا نہیں سکتا. کیونکہ بیلوں بچڑوں کو سمجھنا اور اس کے ساتھ یسوع کو سمجھنا، اگر آپ کو عیدوں کی سمجھ نہیں ہے، آپ اس کو ڈیفائن نہیں کر سکتے کہ کیسے بیلوں اور بچڑوں کا خون ہیکل کے اندر جاتا تھا اور کیسے یسوع اپنا خون لے کر آسمان کے اندر جاتے ہیں. اور اس کو جوڑا جاتا ہے آسمانی ہیکل، زمینی ہیکل کے ساتھ، کہ یسوع مسیح نے جب کفارہ دیا تو چٹانیں تڑکیں، زلزلہ آیا، بارش آئی، اس کا خون بہتا بہتا دراڑ کے نیچے عہد کا صندوق موجود تھا اس پر جا کر گرا ہے. ایک فلم ہے، ایک سٹوری ہے، اور جو کہ غلط سٹوری ہے. لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ سٹوری ہے. ایسے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ بائبل نے بتایا کہ وہ اپنا خون لے کر آسمانی ہیکل میں گیا ہے. وہ زمینی برا تھا ہی نہیں، اور وہ زمینی کفارہ تھا ہی نہیں. تو یہ ایک سٹوری ہے جو نام نہیں لیتے ہیں، رانگ سٹوری ہے، جو گھڑ کر لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا، اور بیوقوف لوگ بیوقوف بنے ہوئے ہیں. یسوع مسیح کے خون کی ضرورت آسمانی ہیکل کے اندر ہے، کیونکہ داؤد کہتا ہے میرا گناہ تیرے سامنے رہتا ہے. میرا گناہ تو وہ کہاں پر ہے؟ مذبح کے سینگوں پر کندھا کیا گیا ہے. جب خدا ہیکل کی طرف، ہیکل کے اندر مذبح پر دیکھتا ہے تو دنیا کا گناہ اسے وہاں پر نظر آتا ہے. وہاں سے مٹانے کے لیے یسوع کے لہو کی ضرورت پڑتی ہے، اور یسوع اپنا خون لے کر آسمانی ہیکل میں داخل ہوا، اور کیا کیا جا کر اپنا لہو مذبح کے سینگوں پر، جس پر گناہ کندھا تھا، وہاں پر ڈال دیا ہے. اب خدا کو وہاں سے گناہ نظر نہیں آتا ہے. اب وہاں سے خدا کو گناہ، باپ کو گناہ نظر، باپ جب بھی مذبح کی طرف دیکھتا ہے اسے اپنے بیٹے کا لہو نظر آتا ہے. اور یہ رحم کا تخت ہے، یہ رحم کا مذبح ہے. جب تک لہو اس مذبح کے اوپر ہے، جب تک لہو اس مذبح کے، تب تک انسان کے لیے معافی ہے، اور تب تک یہ کفارہ جاری ہے. ہم نے یہاں پر بیان دیا کہ کفارہ بھی کمپلیٹ نہیں ہے، تو بہت زیادہ لوگ پریشان ہوئے. یہ آج ڈیٹیل کے ساتھ ان کے لیے بات کر رہا ہوں تاکہ وہ کبھی پیغام سنے تو ان کو سمجھ میں آئے کہ کفارہ ایک تھا ہی نہیں، کفارے کئی ہیں جو یسوع مسیح نے دیے ہیں. یسوع مسیح جب اوپر والے ایریے میں جائیں گے تو وہاں پر ہیکل کے ان مذبح کے سینگوں پر اپنا لہو ڈالیں گے، اور لہو ڈالنے کے بعد واپس بھی آئیں گے. لہو ڈالنے کے بعد، کیونکہ یسوع مسیح نے اس عورت کو نیچے کہا تھا مجھے ابھی نہ چھو کیونکہ میں باپ کے پاس
نہیں گیا، لیکن شام کو وہ جب شاگرد ڈر کے مارے بیٹھے ہوئے تھے تب وہ واپس آیا ہے، تب وہ واپس آیا ہے۔ لیکن اگلی بات اور بھی موجود ہے، کیونکہ اگلی باتیں اس کے اندر اور بھی پائی جاتی ہیں، ایک ہی بات کے اندر کئی باتیں اور بھی پائی جاتی ہیں۔ یسوع مسیح 40 دن کے بعد آسمان پر گئے، تب سے وہ واپس نہیں آئے، تب سے وہ واپس نہیں آئے۔ وجہ اسے واپس آ جانا چاہیے تھا، لیکن یاد رکھیے جیسے یسوع مسیح آسمان پر جائیں گے، نیچے زمین پر غیر قوموں کا کھاتا کھول دیا جائے گا اور اسرائیل کے کام کو وہاں پر روک دیا جائے گا، اور کفارے کے کام کو بھی وہاں پر روک دیا جائے گا۔ کفارہ اگر کمپلیٹ ہو جاتا تو آج سارے کے سارے فردوس میں ہوتے۔ ایک سائیڈ سے میں نے آپ کے سامنے رکھا، ایک طرف تو یسوع مسیح نے جب بپتسمہ لیا تب کفارے کی ایک فلم آپ کے سامنے رکھی، دوسری طرف جب یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی ایک تصویر میں نے تب آپ کے سامنے رکھی۔ تیسری تصویر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جب بنی اسرائیلی نہیں ہے تو کفارے کی ضرورت کیا ہے؟ جب بنی اسرائیل اپنے گھر میں ہی نہیں ہے، اپنے ملک میں نہیں ہے، ملک ہی جڑا ہوا ہے، ہاں ملک ہی جڑا ہوا ہے، کس بات کو لیں گے کہ کیا پورا ہو گیا اور کیا ابھی باقی ہے؟ ابھی تک تو سارے کا سارا گھر ہی جڑا ہوا ہے۔ غیر قوموں کے لیے یسوع مسیح نے صلیب پر جان دے دی ہے، یہ پیچھے بیک میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ہم صرف ایمان رکھتے ہیں یسوع نے کفارہ دیا، آمین ہے۔ ہمیں کیا پتا غیر اقوام کو کہ کفارہ کسے کہتے ہیں؟ یہ تو بنی اسرائیل سے کوئی پوچھے کہ کفارہ کسے کہتے ہیں اور کفارے کی قدر و قیمت کسے کہتے ہیں، اور کفارے کے اندر ڈر کتنا ہوتا ہے، اس کو کیا مطلب کیسے ڈر آتا ہے، اور یہ جو 10 دن نرسنگوں کی سے لے کر آج کے دن تک ہم نے گزارے، یہ کس دہشت کے اندر وہ گزارتے ہیں، اور آج کے دن وہ توبہ کرتے ہیں آج کے دن میں، اور اس بات کے ساتھ وہ کفارے کو مناتے ہیں کہ آج کا ہی دن وہ ہے جس میں خدا کتاب حیات میں نام بند کرتا ہے۔ کفارے کے دن میں آج کا دن اتنا قیمتی ہے کیونکہ میں نے آپ کے سامنے مکاشفہ کا حوالہ دیا ہے کہ جس کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں، تو یہ کفارے کا دن ہی ہے جس میں چیک کیا جاتا ہے کہ کون ایمان رکھتا ہے اور کون ایمان نہیں رکھتا ہے، اور جو اپنی جان کو اس دن دکھ نہیں دے گا اپنے لوگوں میں سے، تو ایسا ہی ہونے والا ہے کہ جو اس بات پر ایمان نہیں رکھے گا آپ کا نام کتاب حیات سے کاٹ دیا جائے گا، آپ کا نام کتاب حیات میں نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کلام پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، آپ خدا کی باتوں پر ایمان نہیں رکھتے ہیں۔ تو بنی اسرائیل اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور بنی اسرائیل کے لیے خاص جملے کہنا چاہتا ہوں کہ جب یسوع مسیح کفارہ دیتے ہیں، اور جب بنی اسرائیل کے لیے کفارے دیے جاتے تھے، اس کے ساتھ 2-3 خاص چیزیں۔ پہلی چیز کہ ساری کی ساری بنی اسرائیل قوم جو ہوتی تھی وہ وہاں پر ہیکل کے پاس ہوتی تھی یا ہیکل کے اندر ہوتی تھی، اور سردار کہن گھنٹیاں باندھے ہوئے ہیکل کے اندر جاتے تھے۔ اگر کفارہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو سردار کہن واپس زندہ آئے گا، سردار کہن واپس، یسوع مسیح آسمان سے واپس زندہ اس لیے آئے تاکہ وہ ثابت کر سکے کہ کفارہ کمپلیٹ کر دیا میں نے، کفارہ کمپلیٹ تمہارے لیے میں نے جو پہلا سین تھا، جو تمہارے گناہ دھونے تھے وہ میں نے دھو دیے، اب جو تمہارے گناہ مذبح کے سینگوں پر تھے وہ میں نے ان کو ڈھانپ دی ہے۔ کفارے کا مطلب ہی ڈھانپنا ہے، کفارے کا مطلب ہی تو پوری دنیا کے لیے انتظام میں نے کر دیا ہے، پوری دنیا کے لیے، یہاں تک تو آپ کمپلیٹ سمجھیں گے، لیکن بنی اسرائیل کی طرف جب آپ موو کریں گے تو وہاں پر آپ کو کچھ بھی کمپلیٹ نظر نہیں آئے گا، کیونکہ نہ تو بنی اسرائیل اس بات پر ایمان رکھتے تھے کہ یہ ہمارا مسیح ہے۔ پہلی بات تو یہاں سے سٹارٹ پکڑتی ہے کہ وہ یسوع مسیح کو اپنا مسیح ڈکلیئر کرتے ہی نہیں تھے۔ ہاں جنہوں نے اس کو اپنا مسیح مانا، اپنا خداوند مانا، انہوں نے اس پر ایمان رکھا اور وہ کفارے پر بھی ایمان رکھتے تھے، لیکن ساری قوم اس پر ایمان نہیں رکھتی تھی، اور وہ آج بھی ایمان نہیں رکھتے، وہ آج بھی مسیح پر ایمان نہیں رکھتے، آج بھی ابھی تک وہ انتظار کے اندر ہے کہ شاید کوئی مسیح پیدا ہونے والا ہے، اور اگر وہ پیدا ہوئے کو نہیں مانتے تو کفارے کو مانتے، ہاں کفارے کو مانتے، وہ کبھی بھی مان نہیں سکتے ہیں۔
क्योंकि वो अभी तक मानते ही नहीं कि वो पैदा हुआ है। तो जब अहबार 16वें बाब के कफारे होते हैं तो बनी इसराइल सारी की सारी वहां पर इकट्ठी होती है। लेकिन जब यीशु मसीह ने कफारा दिया तो याद रखिए तब सिर्फ 2 ही कबीले वहां पर मौजूद थे। वहां पर 2 कबीले थे और 10 कबीले पूरी दुनिया के अंदर तितर बितर थे। और जो 2 वहां पर मौजूद थे वो भी यीशु पर 100% ईमान नहीं रखते थे और ना उन्होंने इस ईमान के साथ उसे सलीब पर चढ़ाया था कि इसको ये मरेगा तो हमारा कफारा होगा। ऐसी तो वहां पर बात ही थी नहीं। वो तो यीशु को मुखालफत के अंदर मार रहे थे। और ये जो यौम कफारा है यही वो दिन है जिसमें बनी इसराइल एक दिन अपने गुनाहों पर पछताएंगे। ये जो रोना मातम करना या चिल्लाना है ये सिर्फ यीशु की याद में होगा कि हमने इस मिसाया को पहचाना नहीं था। और तब जाकर ये कफारा कंप्लीट होने जाएगा। क्योंकि तब जब यीशु सलीब पर जान दे रहे थे तब 10 कबीले वहां पर थे ही नहीं। और तब कुछ ऐसा हुआ भी नहीं कि यीशु का लहू लेकर वो हैकल के अंदर जाते, सरदार काइन लेकर जाता, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। बल्कि तब तो हुआ कि हैकल का जो पर्दा था वो ही दरमियान से फट गया। कफारे के लहू की तो वहां पर कोई अहमियत ही नहीं थी, कोई बात ही नहीं थी। तो जब हम ये कहते कि कफारा कंप्लीट नहीं है तो हम गैर कौम की तरफ से नहीं कहते, हम बनी इसराइल की तरफ से कहते हैं। क्योंकि बनी इसराइल अगर हम ये कह दें कि कफारा कंप्लीट हो चुका है, खत्म हो चुका है, तो फिर बनी इसराइल के लिए कोई भी रास्ता बाकी, क्योंकि कफारा ही एक वाहिद उम्मीद है जिसके वसीला से बनी इसराइल खुदा के पास वापस आएंगे। तो अगर हम ये कह दें कि कफारा कंप्लीट हो गया है, खत्म हो गया है, तो आज जितनी कौमें यहां पर हैं या जितने लोग जमीन पर रह रहे हैं ये तो तब 2000 साल पहले ही खत्म हो जाता है। आज मैं और आप कभी भी तौबा ना करते और कभी भी हमेशा की जिंदगी के दावेदार ना होते। तो खुदा ने ये इंतजाम किया है, निजात का पूरा इंतजाम किया खुदा ने निजात का, ताकि जो भी उस पर ईमान लाएगा वो निजात पा सकेगा। कफारा इसलिए हुआ ताकि आपके लिए लहू दस्तयाब हो। और आज यीशु का लहू दस्तयाब है। जो भी अपने गुनाह से निजात पाना चाहता है यीशु का लहू पकड़े, खुदा के सामने जाए और खुदा से अपने गुनाहों की माफी हासिल कर ले। ये इसलिए रखा गया। और जिस दिन ये लहू दरमियान से खत्म हो गया, कफारा कंप्लीट हो गया, तब किसी के लिए भी निजात मिलना मुमकिन ही नहीं है। मेरी बात समझ आ रही है? नहीं, मैं बात पे एंड करने वाला हूं कि दरमियान में लहू रखा हुआ है। क्योंकि बनी इसराइल जब हैकल के अंदर आएंगे गुनाहों की माफी के लिए तो बर्रा साथ लेकर आएंगे। बर्रा जब हम आएंगे, हम क्या लेके आएंगे? हम कोई बर्रे लेके आते हैं? बोलिए, हम कोई बर्रे लेके आते हैं? मैं लेके आता हूं। मैंने आपके सामने बात रखी लेकिन पकड़ी नहीं। यीशु का लहू जो ज़िबा हो चुका है, आप उसके बगैर, यीशु के लहू के बगैर मुआफी हासिल नहीं कर सकते हैं। यीशु के लहू के बगैर मुआफी मुमकिन ही नहीं है। तो यीशु मसीह ने हर रोज तो हमारे साथ रहना नहीं था कि मैं आपके साथ हूं, मुझे ज़िबा कर लो और खून लेकर बाप के पास चले जाओ। एक ही दफा वो कुर्बान हुआ और हमारे लिए खून अवेलेबल कर गया कि जिसने गुनाहों की माफी हासिल करनी है इस लहू को ले और अपने गुनाहों की माफी खुदा से हासिल कर ले। और बनी इसराइल भी इसी लहू के वसीला से पाक किए जाएंगे, इसी कफारे के वसीला से पाक किए जाएंगे। और यही वो दिन होगा जिसमें आज मैं आपके सामने कलाम सुना रहा हूं। ये आने वाले साल में हो, 2 सालों में हो, 4 सालों में हो, यही दिन होगा, यही कलाम जो मैं सुना रहा हूं ये खुदा के फजल से इसराइल के अंदर पूरा हो रहा होगा। और जो मैं कह रहा हूं, जिस अंदाज में कह रहा हूं, बनी इसराइल रोएंगे, चिल्लाएंगे। हम तो वैसे ही बैठ के कलाम सुन रहे हैं, लेकिन तब वो वैसे नहीं बैठे होंगे, तब वो अपनी जानों को दुख दे रहे होंगे, वो तकलीफ महसूस कर रहे होंगे। हमने क्यों ऐसा किया? वो तो हमारे लिए आया था, हमने अपने हाथों से गैर कौमों के हवाले कर दिया और गैर कौमों से उसे मरवा दिया। और ये दुख उनके लिए बहुत बड़ा दुख होगा। ये तकलीफ बहुत बड़ी तकलीफ है कि मसाया हमारा और हमने गैरों के हवाले कर दिया। और ऐसा बाइबल में हम स्टडी कर चुके हैं अमाल की किताब में कि उन्होंने गैर कौमों के हवाले किया और गैर कौमों ने उसे पकड़ा
اور مار دیا. اور غیر قوموں نے کفارے کے لیے نہیں مارا تھا, غیر قوموں نے بدلے کے اندر مار دیا تھا. ٹھیک ہے, آپ کو نہیں چاہیے تو مار دیتے ہیں. آج بھی ہر بندہ اپنے حساب سے اسے یسوع نہیں چاہیے, اس کے پاس وہ آتا ہے لیکن اپنی طرف سے پھر مار دیتا ہے. کفارہ تو وہ آج بھی ہمارا دے رہا ہے, کفارہ تو آج بھی دے رہا ہے. ہم غیروں کے حوالے کرتے ہیں, گناہوں کے حوالے کرتے ہیں, وہ مر بھی جاتا ہے, پھر ہمارے لیے وہ مخلصی کا کام کرتا ہے, پھر بھی وہ چھٹکارے کا کام کرتا ہے, پھر بھی وہ ہمیں بچانے کا کام کرتا ہے. اور جس دن یہ کمپلیٹ ہو گیا, خدا کا غضب کوئی بھی ٹال نہیں سکتا ہے. خدا اپنے غضب میں, جو صبح کا پیغام تھا, خدا اپنے غضب میں آئے گا اور قوموں کو اپنے غضب کی مے پلائے گا. کیوں؟ کیونکہ درمیان سے یسوع کا لہو اٹھا دیا گیا ہے, کفارے کا سسٹم درمیان سے نکال دیا گیا ہے. اب کوئی بھی نجات پا نہیں سکتا ہے. تو آپ نے کیا سمجھا کہ کفارہ ہمارے لیے, غیر قوموں کے لیے ایک طرح سے اس نے کمپلیٹ ہمیں پورا نجات کا بندوبست کر کے دے دیا ہے. جب بھی خدا کے پاس آنا ہے, میرا لہو پکڑو اور پکڑ کر خدا کے پاس آؤ. لیکن غیر قوم بنی اسرائیل کے لیے ابھی تک, کیونکہ وہ پوری دنیا کے اندر تتر بتر ہیں, ان کو ابھی تک کفارے کی ضرورت ہے. ان کو کفارے کی, کیونکہ ابھی تک تو وہ مانتے ہی نہیں ہیں. پر جس دن انہوں نے مان لیا, کیونکہ ایسا لکھا ہوا ہے, ایک ہی دن یہ نجات پائیں گے, پوری قوم ایک ہی دفعہ. اور وہ دن کون سا ہوگا؟ یوم کفارہ کا دن ہوگا. اور یہ بنی اسرائیل پوری کی پوری, جتنے باقی بچ جائیں گے, سب کے نام خدا کتاب حیات میں اس دن بند کر دے گا. اور جو اس دن نہیں مانے گا, خدا ان کا نام, یعنی کہ ان کو اپنی قوم سے کاٹ دے گا, خارج کر دے گا, کہ انہوں نے پہلے بھی نہیں مانا تھا, انہوں نے آج بھی نہیں مانا. تو ہمارے لیے بھی آخری چانس ہے, کیونکہ ہم ایسی منادی کر رہے ہیں کہ ہم چند سالوں کے لیے اس زمین کے اوپر ہیں. ہم اور بیداری کو آپ دیکھیں گے تو بیداری بھی دنیا سے تقریباً مٹ چکی ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہ آخری چانس ہمارے پاس آ رہے ہیں, ہمیں اس کفارے کو ماننا ہے, کیونکہ ہمارے لیے یہی ایک ذریعہ ہے, یہی ایک وسیلہ ہے. پچھلے پیغام جو سنڈے کا پیغام تھا, پچھلے سنڈے والا بھی, اس والا بھی, اس میں میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ بنی اسرائیل اپنی محنتوں سے آرام پائیں گے, لیکن ہم خدا کے فضل سے آرام پائیں گے. ہم اس لہو کے وسیلہ سے آرام پائیں گے, اور یہ لہو مفت میں اس نے ہمیں دیا ہے. یہ کفارہ اس نے مفت میں غیر قوموں کے لیے ایسے اس نے گفٹ رکھا ہوا ہے. مصیبتیں تو بنی اسرائیل کے لیے ہیں, تکلیف تو بنی اسرائیل کے لیے ہے. کفارے کی قدر پوچھنی تو ان کو پوچھیں جو آج بھی پھنسے ہوئے ہیں اپنی ٹریڈیشن کے اندر, اپنی روایات کے اندر, اپنی بندشوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. جو دنیا کے اندر مسیح کی منادی ہو رہی ہے, اس کو بھی نہیں مان پا رہے ہیں. پھنسے تو وہ ہیں, نجات تو ان کو چاہیے. ہمیں تو فری میں سب کچھ مل گیا ہے, ہمیں تو فری میں سب کچھ مل گیا ہے. تو یاد رکھیے, اگلی بات, یہ آخری بات ہے کہ جس دن یہ کفارہ کمپلیٹ ہو گیا, جس دن یہ کفارہ, لعنت دنیا سے ختم ہو جائے گی. لعنت دنیا سے, وہ گناہ جو بحر مردار کے اندر پڑا ہوا ہے, جو گناہ بحر مردار کے اندر پڑا ہوا ہے, جب یسوع سیون کے پہاڑ پر کھڑے ہوں گے, زیتون کے پہاڑ پر کھڑے ہوں گے, تو وہاں پر اس بات کو سمجھے, پہاڑ درمیان سے پھٹ جائے گا, آدھا شمال کی طرف سرکے گا, اور اس کے اندر سے ایک بحر نکلے گا, اس کے اندر سے. تو میں نے اعمال کی سٹڈی میں بتایا تھا, وہ بحر کوئی اور نہیں ہے, وہ بحر باغ عدن کے اندر سے جو دریا جاری تھا, یہ وہ بحر ہے. اور آج وہ دنیا کو مل نہیں رہا, اس لیے کہ اس کے اوپر زیتون کا خدا نے پہاڑ رکھا ہوا ہے. اور جیسے ہی یسوع سے اپنا قدم وہاں پر رکھیں گے, زیتون کا پہاڑ پھٹ جائے گا, اس کے نیچے سے ایک بحر نکلے گا, اور وہی دریا ہوگا جو یردن میں سے ہوتا ہوا پانی ڈیڈ سی کے اندر ڈالے گا, اور ڈیڈ سی کے اندر پھر سے پانی شیریں ہو جائے گا. پھر سے مچھلیاں پکڑنے کے لیے, یہ حزقیل کی کتاب 47 باب میں موجود ہے, آپ وہاں پر پڑھ لیجئے گا گھر جا کر. اسی دریا کے وار پر زندگی کا درخت آپ کو ملے گا, اسی دریا کے وار پر جو درخت ہوگا, اس سے قوموں کو شفا ہوگی, اس کے پتوں سے قوموں کو. وہی درخت ہے جو 12 مہینے پھل دیں گے. اور یہ 47 باب میں ہے, اور یہ تب ہوگا جب کفارہ
कंप्लीट हो जाएगा। खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान होगा, और खुदा का खैमा कोई और नहीं है, खुदा का खैमा यीशु मसीह है। और यीशु मसीह अपने बाग में यानी कि इसराइल के अंदर फिर से मौजूद होगा, और जब वो अपने तख्त पर बैठेगा तो ये वही जगह होगी जहां पर खुदा आदम के साथ बातें किया करता था, और आदम फिर से बहाल होकर बाग एदन के अंदर होगा। वही दरिया जो बाग के अंदर से बह रहा था, वही दरिया हम सब के सब ईमान रखते कि वहां पर मौजूद होंगे, क्योंकि तब 1000 साल बादशाही का आगाज हो जाएगा। और जब तक 1000 साल बादशाही का आगाज नहीं हो रहा, तब तक ये कफारा जारी है और जारी रहेगा। और ये इंसानों की खुशकिस्मती है, ये हमारी खुशकिस्मती है, और ये बनी इसराइल की खुशकिस्मती है, क्योंकि जब हम 1000 साल बादशाही के अंदर चले जाएंगे, जो कि हम ईद क़याम पर इस पैगाम को देंगे, जब उसमें चले जाएंगे तो जो बाकी कौमें होंगी वो खुदा के अजाब के अंदर होंगी। तब उनके लिए कोई कफारा देने वाला, कोई उन पर रहम करने वाला नहीं होगा। तो आज तो हमारे पास मौका है, हम रोजे भी रख सकते हैं, हम कफारे पर ईमान भी रख सकते हैं, हम अपने आप को पेश भी कर सकते हैं। यीशु का लहू आज हमारे लिए अवेलेबल है, इसको लेकर हम अपने गुनाहों की मुआफ़ी करवा के आज के दिन ये ध्यान लगाकर कि मेरा नाम किताब हयात में है या नहीं है, हम अपना नाम आज लिखवा सकते हैं। खुदा को कह करके, खुदावंद मैं यीशु मसीह के लहू के वसीला से तेरे पास आता हूँ, मुझे मुआफ़ कर दे, मैं तौबा करता हूँ, मेरा नाम किताब हयात में लिख दे। मूसा कह रहा था काट दे, हम कहेंगे लिख दे। अगर लिखा हुआ है तो उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, अगर लिखा हुआ है तो शुक्रगुजारी सिर्फ लहू के लिए है, क्योंकि उसके लहू के वसीला से ऐसा मुमकिन हुआ है, हमारे अमाल के सबब से ऐसा मुमकिन नहीं हुआ है। आमीन। सो खुदा आज हम इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत भी दे, समझ भी दे, और इस पर अमल करने की तौफीक भी बख्शे। आमीन। खुदा हम सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। प्रेज द लॉर्ड।